پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ هو نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم رمضان المبارک کی سعادتوں سے، اس کی رحمتوں سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں اس مہینے سے خاطر خواہ فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی سلسلے کی کڑی آج کا پروگرام بھی ہے۔ آج ہم بات کریں گے روزہ اور زبان کی حفاظت کے حوالے سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور جس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ مسلمان خود سلامت رہتا ہے اور دوسروں کو اپنے شر سے بچا کے رکھتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آدمی کوئی کلمہ اپنی زبان سے کہتا ہے، خیر کا کلمہ، وہ نہیں جانتا کہ اس کا انجام کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کلمے کی وجہ سے قیامت تک کے لیے اپنی رضا لکھ دیتے ہیں، اور کوئی ایسا کلمہ آدمی اپنی زبان سے نکالتا ہے، برائی کا کلمہ، وہ نہیں جانتا کہ اس کا انجام کیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس کلمے کی وجہ سے اس کے حق میں اپنا غیظ و غضب لکھ دیتے ہیں قیامت کے دن تک۔ یعنی جس دن اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہوگی، اللہ تعالیٰ ایسے شخص سے ناراض ہوگا۔ اس لحاظ سے زبان کی حفاظت کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ رب العزت کا فرمان ہے، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کوئی لفظ اس کی زبان سے نہیں نکلتا مگر ایک تاک میں لگا رہنے والا انتظار میں رہتا ہے، مستعد رہتا ہے کب وہ لفظ نکالے اور وہ اسے محفوظ کر لے۔ تو زبان کا معاملہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، تم مجھے دو چیزوں کی حفاظت کی ضمانت دے دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں، ایک زبان اور دوسرے شرمگاہ۔ یہ زبان ہے جس کا لگایا ہوا زخم کبھی بھرتا نہیں، یہی زبان ہے جو سچ بھی بول سکتی ہے، لیکن زبان اگر سچ بولنے کی بجائے جھوٹ بولے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان محفوظ نہیں ہے۔ اسی زبان سے کلمہ خیر بھی کہا جا سکتا ہے، لیکن کتنے کلمات شر ہیں جو انسانوں کو بھی دکھ دیتے ہیں اور رب العزت کی ناراضگی کا سبب بھی بنتے ہیں۔ مثال کے طور پر غیبت، چغلی، کسی پر بہتان لگانا، بدگوئی کرنا، بد کلامی کرنا، یہ سارے معاملات ایسے ہیں جس کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ رمضان کا مہینہ خیر و برکت کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں سرکش شیطانوں کو جکڑ دیا جاتا ہے، تو انسان کے لیے دونوں محاذوں پر کام کرنا مشکل ہوتا ہے، ایک محاذ پر کام کرنا آسان ہوتا ہے۔ بیرونی محاذ تو اللہ تعالیٰ کنٹرول کرتے ہیں اور روزے کے توسط سے موقع بھی فراہم کرتے ہیں کہ انسان اندرونی محاذ سنبھالے اور اپنی زندگی کو خراب کرنے والی چیزوں سے بچ جائے اور اپنی زندگی کو آگ لگانے سے بچ جائے۔ تو اس لحاظ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس زبان کا معاملہ بڑا سنجیدہ نوعیت کا معاملہ ہے۔ سچے مسلمان کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنی زبان کے معاملے کو اہمیت دے۔ اگر کسی کو اللہ تعالیٰ کی جانب سے بولنے کی قوت نصیب ہو گئی تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس قوت کو جہاں جی چاہے استعمال کر لے۔ کچھ لوگوں میں یہ قوت زیادہ ہوتی ہے اور کچھ رشتوں کے معاملات میں یہ قوت بے دردی سے استعمال کی جاتی ہے۔ جیسے آپ دیکھیں، جن الیکٹرانکس کو یوز کرنے کے لیے 220 وولٹ بجلی چاہیے، اگر 220 سے زیادہ ہو جائے تو وہ ساری الیکٹرانکس جل جاتی ہیں۔ تو بجلی اتنی قوت تو رکھتی ہے کہ چیزوں کو جلا دیتی ہے۔ حقیقت یہ کہ زبان کی قوت اتنی ہوتی ہے کہ وہ رشتوں کو جلا دیتی ہے اور اپنی یہ زندگی بھی جلا دیتی ہے اور آگے بھی اللہ کی آگ کو
اپنے لیے تیار کروا لیتی ہے تاکہ ہمیشہ کے لیے سب کچھ جل جائے۔ انور مسعود نے آپس کے تعلقات کے حوالے سے ایک ساس اور بہو کی زبان کے استعمال پر بات کی ہے، پنجابی کے اشعار ہیں، کہ ایک ساس اپنی بہو سے کہتی ہے کہ تم جڑی بھی گل کرنی ہے وہ ڈاڈی تتی کرنی ہے، یعنی تم جو بات بھی کرتی ہو وہ بہت زیادہ دل کو آگ لگانے والی ہوتی ہے، تیرے ورگی نو میں کیا آکھاں تو ایک دیاں چھتی کرنی ہے۔ یہ زبان کا ناجائز اور ناروا استعمال ہے۔ زبان کو استعمال تو کرنا تھا اللہ کی یاد کے لیے، خیر کے کلمات کے لیے، دوسروں کے دل میں خوشی داخل کرنے کے لیے، لیکن آپ جائزہ لیجئے گھر گھر میں زبان کا استعمال کتنا ناروا ہے۔ یہ زبان تو لوگوں کے کردار کے بخیے ادھیڑ کے رکھ دیتی ہے۔ جیسے آپ دیکھیے، عمومی طور پر جب کسی کو یہ بات کہی جائے کہ آپ غیبت نہ کرو، ہم غیبت سنیں گے نہیں، تو جواب یہ آتا ہے سچی بات ہے، سامنے بھی کر سکتے ہیں، سامنے کریں گے تو تانا ہوگا، پیٹھ پیچھے کریں گے تو غیبت ہوگی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا تھا کہ اے اللہ کے رسول غیبت کیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو اپنے بھائی کا تذکرہ اس کی پیٹھ پیچھے اس طرح سے کرے کہ اگر اس کے سامنے کرے تو اس کو برا لگے۔ تو اس پر سوال کیا گیا کہ اگر وہ بات سچی ہو، تو آپ نے فرمایا سچی ہو تو غیبت ہے اور جھوٹی ہو تو بہتان ہے۔ تو دونوں باتیں ہی زبان کے برے اعمال میں سے ہیں۔ اگر غیبت کی طرف دیکھیں تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی ایک دوسرے کی غیبت نہ کرے۔ کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ ایسی تمثیل رب العزت نے سامنے رکھی ہے کہ کسی کے بارے میں بات کرنے لگے ہو، یہ تصور کر لو کہ بھائی ہے۔ جیسے ماں جائے سے انسان کو محبت ہوتی ہے نا، پہلی محبت کا احساس دلایا بھائی ہے، اور وہ بھی کہ اس کی گویا ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی ہے۔ بھائیوں سے ناراضگی بھی ہو تو ڈیتھ کے موقع پر وہ ناراضگی برقرار نہیں رہتی۔ تو اس بھائی کا تم گوشت نوچ نوچ کے کھا رہے ہو، کیونکہ جس وقت کوئی انسان سامنے نہیں ہوتا وہ مردہ کی طرح جیسے کوئی موجود نہیں ہے۔ ایک انسان جس وقت دوسرے انسان کی غیبت کرتا ہے تو پورے معاشرے میں فساد پھیلتا ہے۔ غیبت سے کون سی چیز روکتی ہے؟ اللہ کا خوف، یہ تقویٰ ہے، روزے کی وجہ سے یہ تقویٰ نصیب ہوتا۔ لیکن جب آپ یہ جان لیں کہ زبان کا یہ عمل مجھے کہاں پہنچا سکتا ہے، پھر اللہ سے توبہ استغفار کریں، پھر آئندہ کبھی نہ کرنے کا عہد کریں، تو آپ انشاءاللہ تعالی غیبت سے بچ سکتے ہیں۔ زبان کے معاملات میں سے بڑا خطرناک معاملہ دوسروں پر بہتان لگانا ہے۔ خاندانی زندگی میں، معاشرتی زندگی میں یہ عمل لوگوں کے لیے کھیل بن گیا، سکینڈلز بنانے، چاہے وہ سکینڈلز ٹی وی پہ آ رہے ہوں، ریڈیو کے تھرو لوگوں تک پہنچ رہے ہوں، اخبارات، میگزینز کے ذریعے۔ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا کہ کوئی کسی کے لیے تذلیل کا باعث بنے۔ اس وجہ سے زبان کے اس عمل کے بارے میں ارادہ کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ جب کسی کے بارے میں حسن ظن رکھتے ہو تو اس پر کبھی بہتان نہیں لگاتے، اس کی کبھی غیبت نہیں کرتے، اس کی چغلی نہیں کرتے۔ ایسا تبھی ہوتا ہے جب دل کے اندر بدگمانی ہوتی ہے۔ اس لیے دل کو بھی بدگمانی سے بچانا ہے، اور یہ تبھی ممکن ہے جب دل کے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف، اللہ تعالیٰ کا تقویٰ ہو۔ یہ تقویٰ روزے سے نصیب ہوتا۔ اسی طرح اب دیکھیے کہ جہاں تک چغلی کا تعلق ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا، کیونکہ چغلی کرنے والا تعلقات میں آگ لگاتا ہے۔ خواتین کے اندر نارملی یہ بات زیادہ پائی جاتی ہے اس حوالے سے کہ وقت زیادہ ہوتا ہے اور خاندانی زندگی میں تعلقات رکھنے کی ضرورت بھی ہوتی ہے، اور خواتین کے توسط سے تعلقات بنتے بھی ہیں، بگڑتے بھی ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ اگر زبان سے کسی کی چغلی ہو، انسان یہ تو دیکھے کہ میرے حصے میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے دوری ہی آئی ہے، کیا میرے کرنے کا کام صرف یہ ہے کہ میں لوگوں کی زندگی میں آگ لگا دوں اور اس کے نتیجے میں جنت سے محروم کر دیا جاؤں؟ کہ جب تک دل کے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف نہیں ہوگا، اس وقت تک انسان
ان چیزوں سے بچنے کا سوچ بھی نہیں سکتا، اور اگر دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف ہے، پھر جب تک ان برائیوں سے پوری طرح کراہت محسوس نہیں ہوگی، تب تک برائی سے بچنے کا ارادہ نہیں کریں گے۔ دیکھیں، تین کام لازم ہیں: ان مکروہ چیزوں سے توبہ کرنا، پھر آئندہ کبھی نہ کرنے کا عزم ارادہ کر لینا۔ لیکن سب سے بڑی بات ندامت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الندم توبہ، ندامت ہی تو توبہ ہے۔ جب تک افسوس نہیں ہوتا انسان کو اپنی حالت پر، انسان اپنے حالات بدلنے کی کوشش بھی نہیں کرتا۔ اور اللہ تعالیٰ نے تو حالات بدلنے کے لیے صاف فرما دیا، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم۔ اللہ تعالیٰ کسی قوم کے حالات کو نہیں بدلتا جب تک کہ وہ اپنے حالات کو نہیں بدل دیتے۔ تو خود کوشش کرنی ہے، ارادہ انسان کی طرف سے، توفیق اللہ تعالیٰ کی طرف سے، استغفار رحمت کے دروازے کھولتی۔ پھر آپ دیکھیں کہ زبان سے کیسے دوسروں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، چوٹیں کسی جاتی ہیں، کسی کے عیب بیان کیے جاتے ہیں، کسی کو تانا دیا جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن نہ تانا دینے والا ہوتا ہے نہ لعنت کرنے والا۔ یہ کام تو ایمان والے کے ہیں ہی نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص اپنی ایمانی حالت پہ نہیں رہتا تانے دیتے ہوئے، لعنت کرتے ہوئے۔ تو ارادہ کرنا ہے کہ تانا نہیں دینا۔ تانا تب انسان دیتا ہے جب اندر آگ لگی ہوئی ہو، اندر بدگمانی ہوتی ہے نا، اندر بغض ہوتا ہے، آگ کے شعلے زبان سے نکلتے ہیں، کبھی تانے کی صورت، کبھی لعنت کی صورت، کبھی بدگوئی کی صورت، کبھی غیبت کی صورت، کبھی بہتان کی صورت۔ یہ یاد رکھیے گا کہ دل کی درستگی کے ساتھ ہی اعمال کی، زبان کے اعمال کی درستگی بھی ممکن ہے۔ اس لیے قلب کی بھی اصلاح کرنی، روزہ قلب کی بھی اصلاح کرتا ہے اور زبان کے معاملات کی بھی اصلاح کرتا ہے، اگر انسان نیت کرے، ارادہ کرے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما الاعمال بالنیات، یقیناً اعمال نیتوں سے ہیں۔ تو ارادہ کر لیں، نیت کر لیں، خالص نیت، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں، استغفار کریں۔ پھر جب ارادہ کریں گے تو انشاءاللہ اللہ پر بھروسہ کرنے والا کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ اور زبان کے معاملات میں سب سے زیادہ برا معاملہ جھوٹ کا معاملہ ہے، چاہے جھوٹی قسم ہو یا کسی بھی اعتبار سے جھوٹ بولنا۔ جھوٹ برائی کے راستے پہ چلا دیتا ہے، ایسے راستے کی طرف لگا دیتا ہے جو راستہ جہنم کی طرف لے جاتا ہے۔ اس لیے اس رمضان میں نیت کر لیں، جھوٹ سے، چغلی سے، غیبت سے، تانے سے، لعنت سے، اور اسی طرح مذاق اڑانے سے رکنا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی جو نشانیاں بتائیں، ان میں پہلی نشانی یہ ہے کہ جب بات کرے تو جھوٹ بولے۔ یہ ایمان کی نشانی نہیں ہے، نفاق کی نشانی۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ انسان کے بنیادی عمل کو وائرس لگ گیا، جہاں جھوٹ لگ گیا، جھوٹ ایک وائرس ہے، سارے اعمال کو کھا جاتا ہے۔ اس لیے جھوٹ سے بچنا ہے، کیونکہ جھوٹ انسان کو انسانوں میں بھی رسوا کر دیتا ہے اور جہنم میں لے جانے کا سبب بنتا ہے۔ جھوٹ کبیرہ گناہ ہے، اس لیے جھوٹ سے بچنے کا ارادہ ضرور کرنا ہے۔ اور پھر جھوٹ کے حوالے سے ایک اور اہم بات بھی ضرور ذہن میں رکھیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات بغیر تحقیق کے دوسروں سے کہتا پھرے۔ اب کوئی شخص ایسا ہے کہ جس نے بات سنی، آگے بیان کرنی شروع کر دی، رب کی بات تو بیان کرنے کے لیے توفیق نہ ملے، اور جھوٹی باتیں انسان بیان کرتا چلا جائے۔ اس دفعہ طے کر لیں، ارادہ کر لیں، رب کی بات بیان کرنی، رسول کی بات بیان کرنی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس کے چہرے کو روشن کر دے جس نے میری بات سنی، اسے یاد رکھا اور اسے دوسروں تک پہنچایا۔ کتنا بڑا اجر ہے، رسول اللہ کی دعا ہے۔ تو اگر آپ بات پہنچانے کا فن جانتی ہیں تو پھر رسول اللہ کی بات پہنچائیے، دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوگی اور قیامت کے دن بھی سرخروئی نصیب ہوگی انشاءاللہ۔ تو رمضان کا مہینہ برکتوں والا مہینہ ہے، اور روزے کی کیفیت میں اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے، اور جو یقین نصیب ہوتا ہے دل کو کہ اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے، اس کی وجہ سے آپ ان ساری برائیوں سے بچ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں ان ساری برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اپنی زبان کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اس زبان سے خیر کے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیغام ٹی وی.